बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको बाकमाली उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, हम 10वीं जमात की उर्दू की नई मॉडल दरसी किताब को मुकम्मल तौर पर पढ़ चुके हैं और मैंने आपको नोट्स बुक में से तो तमाम इक़्तिबासात की तशरीहात वगैरह दिखाई हैं, लेकिन आप लोगों के कहने पर ही हर सबक का एक एक अहम इक़्तिबास जो है वो हैंड रिटन नोट्स फॉर्म में मैं आपको करवा रही हूँ। इस सिलसिले के मैंने पहले 4 असबाक के आपको इक़्तिबासात की तशरीहात करवा दी और आज हम सबक नंबर 5 दस्तक के एक अहम इक़्तिबास की तशरीह करेंगे। लेकिन पहले मैं आपको बता दूं कि फ़ेडरल बोर्ड का जो पेपर आएगा उर्दू का जमात दाहम के लिए, उसमें हमें सवाल नंबर 6 के लिए 4 उन्वानात दिए गए हैं। उन 4 उन्वानात में से कोई से 2 उन्वानात पर सवाल बनाकर आपको दिया जाएगा, ठीक है। और उनमें से एक सवाल जो है वो ख़त या दरख्वास्त में से आएगा, जबकि उसके साथ जो आपको ऑप्शन दिया जाएगा यानी कि दूसरा चॉइस पे सवाल जो दिया जाएगा वो होगा मालूमाती रिपोर्ट या कोई भी रिपोर्ट, यानी कि तज्ज़ियाती और वाक़याती भी आ सकती है जो हम जमात नाहू में पढ़ चुके हैं। लेकिन जो मॉडल पेपर आया है उसमें मालूमाती रिपोर्ट थी, इसलिए मैंने मालूमाती रिपोर्ट कह दिया। बहरहाल एक तो सवाल जो है वो रिपोर्ट पर आ सकता है और या फिर दूसरा उन्वान इसके साथ है खाका नवीसी। तो मैंने आपको ख़तूत भी करवाई हुई हैं, दरख्वास्तें भी कराई हुई हैं। मॉडल पेपर में ख़त जो आया हुआ था अभी लेटेस्ट, मैंने वो भी आपको करवा दिया और रिपोर्ट्स भी मैंने आपको जमात नाहम में बहुत सारी करवा दी थी। और जो मॉडल पेपर में मालूमाती रिपोर्ट दी गई थी पीने के साफ़ पानी की फ्राहमी के बारे में, वो भी मैंने उस पर नोट्स बना के हैंड रिटन नोट्स फॉर्म में आपको करवा दिया है। सिर्फ खाका नवीसी रह गई थी और उसके भी मैंने नोट्स तैयार कर लिए हैं। यहाँ एक नज़र आप देख लीजिए। खाका नवीसी या मुरक्का निगारी आपकी जो मॉडल दरसी किताब है उसके सबक नंबर 8 सर सैयद का बचपन की मश्क में खाका नवीसी या मुरक्का निगारी की तारीफ़ मौजूद है, वहाँ से बहुत अच्छी तरह से तैयार करनी है। उस तारीफ़ को यहाँ मैंने अपने नोट्स में भी शामिल किया है। लेकिन यह तारीफ़ के बारे में सवाल जो है हिस्सा कवायद में आ सकता है, ठीक है। जमात दाहम उर्दू और जहाँ मैंने लिखा है फ़ेडरल बोर्ड का जो आपका पेपर होगा उसके हिस्सा कवायद में तारीफ़ पर मबनी भी सवाल आ सकता है, इसलिए तारीफ़ आपने ज़रूर याद करनी है। अभी मैं ये पूरी आपको दिखाऊंगी नहीं, बुक में मौजूद है, लेकिन मैंने थोड़ी सी इजाफी बहुत सादा तरीन अल्फाज में लिखी है ताकि आपको अच्छे से पता चले कि आखिर ये है क्या। और फिर यहाँ पर देख लीजिए, मैंने एक तफसीली खाका जो है उसके भी नोट्स तैयार किए हैं, सर सैयद अहमद ख़ान का खाका, ठीक है। तो ये मैंने अभी हाफ़ लिखा है, इसको मैं मुकम्मल कर लूँ तो कल या 1-2 दिन में आपको इंशाल्लाह करवाऊँगी। कुछ वजूहात की बिना पर थोड़ा बीच में टाइम नहीं मिल रहा होता, इसलिए वीडियो नहीं बना पा रही हूँ, लेकिन जैसे ही इंशाल्लाह मुझे मौका मिला तो ये मैं आपको करवा दूँगी। और इसके अलावा ये तो पहला है तफसीली खाका, सवाल नंबर 6 में आएगा, मैंने साथ मेंशन किया है यहाँ पे, ठीक है। तो इसके अलावा भी मैं आपको और खाके भी करवाऊँगी इंशाल्लाह। अल्लामा इकबाल का खाका और किसी दोस्त का खाका, वालदैन का खाका और किसी का भी मैं आपको बहुत सारे इंशाल्लाह कोशिश करूँगी खाके करवा दूँ। बहुत ही आसान चीज़ है और इसमें तारीफ़ में मैंने वजाहत से लिखा है कि खाके में कौन सी खसूसियात पाई जाती हैं जो आपको लाजमी अच्छी तरह पढ़कर मद्देनज़र रखनी है। तो किसी पर भी, किसी की शख्सियत पर भी आपको खाका लिखने को दिया जाए, इंशाल्लाह आप लिख लेंगे, ठीक है। तो ये हम बाद में करते हैं। आज हम सबक नंबर 5 दस्तक के इक़्तिबास की तशरीह करते हैं। जी तो स्टूडेंट्स, ये रहा हमारा सबक नंबर 5 दस्तक। इसका मुतालिया यानी कि पढ़ाई और मानी और मफ़हूम हम सब पढ़ चुके हैं। दस्तक इसका उन्वान है और दस्तक का मायने होता है खटखटाना, दरवाज़ा बजाना। और ये सिनफ़ अदब के एतबार से एक ड्रामा है और इसके मुसन्निफ़ या ड्रामा निगार जो हैं वो मिर्ज़ा अदीब हैं, ठीक है। और माखिज़ है पसे पर्दा। और अब हम वो इक़्तिबास देख लेते हैं जिसकी हमने तशरीह करनी है। यहाँ देखिए स्टूडेंट्स, ये है हमारे पास दरसी किताब का सफ़र नंबर 50। इस पर हमारे पास ये इक़्तिबास मौजूद है, मैंने ऊपर लिख भी दिया है और ये पूरा पढ़ूंगी नहीं, तशरीह हमने की है इस इक़्तिबास की। ये यहाँ से शुरू हो रहा है, ये 18 से 20 बरस 18-20 बरस पहले का वाक़या है। आप अपनी दरसी किताब में इसको मुकम्मल देख लीजिएगा। और ये मैंने थोड़ा लेंथी फॉर्म में लिया है, ये यहाँ तक, मैंने बूढ़े को क्यों मायूस किया, ठीक है।
تو کیونکہ میں نے ذرا تفصیلی اقتباس لیا ہے تو اس لیے تھوڑی تشریح بھی اس کی تفصیلی ہوگی۔ جی تو اسٹوڈنٹس، یہ رہا ہمارے پاس سبق نمبر 5 دستک مرزا حدیب کا، اور اقتباس یہاں پر میں نے ہیڈنگ سب سے پہلے ہم اقتباس کی دیتے ہوتے ہیں، آپ نے بھی سب سے پہلے اقتباس کی ہیڈنگ دینی ہے، اسے ڈبل انڈر لائننگ ضرور کیا کریں، اور آگے آپ نے صرف کولن کا سائن یعنی کہ رابطہ کی علامت لگانی ہے، اور اس کو دیکھیے ڈاٹڈ فارم میں لکھ دیا ہے، یہ آج سے 18-20 یہاں تک کچھ الفاظ لکھے ہیں، پھر اس کو آگے ہم نے نہیں لکھا اور آخری چند الفاظ لکھ دیے، بوڑھے کو کیوں مایوس کیا۔ ٹھیک ہے، یہ میں نے اسی اقتباس کو جو آپ کو میں نے بک سے دکھا دیا ہے، درسی کتاب سے۔ اب یہاں پہ ہم تشریح شروع کریں گے۔ تشریح کی ہیڈنگ دینے کے بعد آپ نے اس ادھر تفصیلیہ کی علامت لازمی لگانی ہے اور ڈبل انڈر لائننگ بھی ضرور کر دیجیے گا۔ اور آگے دیکھیے، سب سے پہلے ہم نے ایک حوالے سے تشریح شروع کی ہے، اور حوالہ ہے ایک آیت کا۔ ٹھیک ہے، ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ، اب کیونکہ یہ ظاہر آیت کا ترجمہ ہے، انورٹڈ کاماز میں لکھنا ہے آپ نے اس کو اردو میں، مخلوق اللہ کا کنبہ ہے اور اللہ کو سب سے زیادہ محبوب وہ ہے جو اس کے کنبے کو سب سے زیادہ فائدہ پہنچائے۔ بہت ہی زیادہ ریلیونٹ یعنی کہ متعلقہ حوالہ ہے، یہ ضرور یاد کر کے لکھ لیجئے گا۔ اب شروع کرتے ہیں۔ یہ پیراگراف، چاہے یہاں پیراگراف لکھ دیں، اقتباس لکھ دیں، عبارت لکھ دیں، جو سوال میں لفظ ہو وہی لکھ دیں۔ یہ پیراگراف مرزا ادیب کے ڈرامے دستک سے لیا گیا ہے۔ اس ڈرامے میں مرکزی کردار ڈاکٹر زیدی کا ہے۔ ڈاکٹر کو اچانک محسوس ہوتا ہے کہ دروازے پر کوئی دستک دے رہا ہے، جب کہ ڈاکٹر کی بیوی کہتی ہے کہ دروازے پر کوئی نہیں ہے، صرف بارش اور ہوا کا شور ہے، جس کی وجہ سے آپ کو وہم ہو رہا ہے۔ اب وہم کا لفظ ہمارے پاس اقتباس میں بھی موجود ہے اور یہاں تشریح میں ہم نے لکھا ہے، تو اس سے متعلقہ ایک شعر یہاں لکھوایا ہے، درد ہو تو دوا بھی ممکن ہے، وہم کی کیا دوا کرے کوئی۔ اصل میں ڈاکٹر زیدی کو یہ نہیں لکھیے گا، یہ میں نے کٹ کیا ہوا ہے۔ اصل میں ڈاکٹر زیدی کو 18-20 سال پہلے کا ایک واقعہ بے چین رکھتا ہے۔ شاید وہ کوئی ایسی ہی رات تھی، بارش ہو رہی تھی، اس وقت ڈاکٹر زیدی کی ڈاکٹری کی مشق، یہاں آپ پریکٹس ہی لکھ لیجئے گا، خوب چلتی تھی۔ ڈسپنسری اور گھر پر ہر وقت مریضوں کا ہجوم رہتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے ہاتھ میں شفا رکھی تھی۔ ایک رات جب ڈاکٹر تھکا ہارا گھر پہنچا، تھکن سے اس کا جسم چور چور تھا، اسے آرام کی سخت طلب تھی، ضرورت کی بجائے یہاں طلب ہی لکھے گا۔ وہ گھر پہنچتے ہی بستر پر گر پڑا۔ ابھی اس کی آنکھ نہیں لگی تھی کہ نوکر نے آ کر بتایا کہ ایک بوڑھا شخص آیا ہے اور آپ کو ساتھ لے جانا چاہتا ہے۔ میں نے نوکر سے کہا کہ بڑے میاں کو انکار کر دو کہ اس وقت ڈاکٹر صاحب بہت تھکے ہوئے ہیں، وہ آپ کے ساتھ نہیں جا سکتے۔ لیکن وہ بوڑھا شخص نوکر کے روکنے کے باوجود میرے کمرے میں آ گیا اور میری منت کرنے لگا کہ میرا بیٹا بہت بیمار ہے، پہلے بھی آپ کی دوا سے اسے آرام آ گیا تھا، آپ میرے ساتھ چل کر اسے دیکھ لیں۔ میرا ایک ہی بیٹا ہے جو میری زندگی کا واحد سہارا ہے، لیکن اس وقت میری حالت ایسی تھی کہ اس کی کوئی بات یا منت میرے ارادے کو بدل نہ سکی۔ نیند نے مجھے سخت بے چین کر رکھا تھا۔ اب یہاں پھر حوالہ جاتی شعر لکھا ہے میں نے، رہ گیا کچھ نہ میرے ہاتھ میں پچھتاوے کے سوا، وقت پر نہ جاگا میں، یہ خمیازہ بہت ہے۔ اگرچہ ایک ڈاکٹر ہوتے ہوئے میرا یہ فرض تھا کہ میں اپنی نیند کو قربان کر کے اس بوڑھے کے ساتھ چل پڑتا اس کے بیٹے کو دیکھ کر دوا دیتا، لیکن میری خود غرضی نے میرے فرض کو بھلا دیا اور نوکر نے بڑے میاں کو زبردستی باہر نکال دیا، تو وہ بوڑھا دروازے کے باہر کافی دیر دستک دیتا رہا۔ میں سو گیا تھا۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو مجھے رات کے واقعے پر بہت شرمندگی ہو رہی تھی۔ حوالہ جاتی شعر دیکھیے، کسی کے کام نہ آیا تو کیا جیا میں نے، خود اپنے آپ پہ اکثر مجھے ملال رہا۔ میرے دل پر بہت بوجھ تھا۔ ایک ڈاکٹر اور ایک مسیحا ہوتے ہوئے میرا فرض تھا کہ میں بوڑھے شخص کے ساتھ جاتا، لیکن میری خود غرضی نے مجھے اپنے فرض سے غافل کر دیا تھا، اور اپنے فرض سے یہی غفلت
میری بے چینی کی وجہ بن گئی۔ میں اپنے آپ کو ملامت کر رہا تھا۔ وقت گزر گیا لیکن میرے دل میں یہ دکھ رہ گیا جس کی وجہ سے میرے ضمیر نے مجھے جھنجھوڑنا شروع کر دیا کہ میں نے اس بوڑھے کو کیوں نا امید کیا۔ اگر شعور نہ ہو تو بہشت ہے یہ دنیا، بڑے عذاب میں گزری ہے آگہی کے ساتھ۔ تو بہت ریلیونٹ میں نے اس میں اشعار ڈالے ہیں اور آپ نے یہ ضرور بہت اچھی طرح سے یاد کرنے ہیں۔ اور اگر آپ آخر میں تبصرہ کی ہیڈنگ دے کر اپنی رائے کے مطابق، اپنے الفاظ میں اپنی سوچ اور خیالات کے مطابق اس پر تبصرہ بھی لکھ دیں، صرف چند جملے، 3 سے 4 جملے بھی لکھ دیں گے، 5 جملے لکھ دیں گے تو بھی کافی ہے، تو تبصرہ ضرور لکھا کریں۔ چلیں آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ اللہ حافظ اینڈ فی امان اللہ۔